نماز کا ٹائم ہے، میں تو ہوں، سو جاؤ، تمہیں نیند آ رہی ہے، تم بہت تھک چکی ہو، سو جاؤ، سو جاؤ، سو جاؤ، شیطان، ہا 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 بہت سخت تمہیں نیند آ رہی ہے، اٹھنا مت، شاباش، مت اٹھو، مت اٹھو، سو جاؤ، سو جاؤ لڑکی، سو جاؤ، شاباش، شاباش، شیطان کا کہا مانا تم نے، اب تم کامیاب ہو، دیکھا شیطان لوگوں کو اپنے جال میں کیسے پساتا ہے، اب تم لوگوں کو پتا چلا کہ شیطان کس طرح تمہیں نماز سے بہکاتا ہے، دیکھا میں شیطان کیسے لوگوں کو نماز سے بہکاتا ہوں، شاباش لڑکی، سو جاؤ، سو جاؤ، مت اٹھو، مت اٹھو، سو جاؤ، سو جاؤ، سو جاؤ، شاباش، تم نے میرا کہا مانا، شاباش لڑکی، سو جاؤ، دیکھا جو لوگ نماز نہیں پڑھتے میں ان کو ایسے ہی بہکاتا ہوں، اب ٹائم ہو چکا ہے، میں نے اپنا کام کر دیا، شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا ہے، ہو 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 ہو